جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، بیڑا مدینے والا لیندا پہ بیڑا لگتا ہے، دیکھو کیسا جھوم رہا بیڑا مدینے والا لیندا پہ تاریاں، بیڑا مدینے والا لیندا پہ تاریاں، کشا جھومتا چارا گا گئے سفینہ پہنچ جائیں گے انشاء اللہ مدینہ، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، بیڑا مدینے والا لیندا پہ تاریاں، حاجیاں اٹھ سویرے بیکے رو دے دے نیڑے، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، یہ شاعر نے کہا ہے، یہ شاعر نے کہا ہے، اس کا اپنا ذوق ہے کہ حاجیاں نے چمی جالی جالی او کرم والی، کرما والی لکھ پہرے دارا پاویں چھڑیاں مارے، لکھ پہرے دارا پاویں چھڑیاں ماریاں، امام نہیں بھولتے قسم سے نہیں بھولتے، ایک ایک شعر یاد آتا ہے امام کا، ایک تو یہ عالم ہے، یہ عالم مجھے آپ دیکھو، آپ مجھے دیکھو میں آپ کو دیکھوں، ایک وہ عالم ہے، ہائے ہائے، ایک وہ عالم ہے، وہاں پہنچنا بہت آسان نہیں ہے، اتنی جلدی نہ کرو، ایک یہ عالم ایک وہ عالم، ادھر پابندیاں بہت ہیں اس میں پابندی نہیں، سمجھو گے عشق آئے گا، امام کہتے ہیں آغم عالم آہ وہ عالم کہ آنکھیں بند اور لب پر درود، آہ وہ عالم کہ آنکھیں بند اور لب پر درود، وقف سنگے در جبھی روزے کی جالی ہاتھ میں، راجیاں نے چومی جالی جالی او کرما والی، لکھ پہرے دارا پاوے چھڑیاں نے ماریاں، اس عالم میں کرو گے تو چھڑیاں نہیں پڑیں، اس عالم میں پڑھو گے تو کوئی فتوا نہیں، وقفے سنگے درج وقفے سنگے درج روزے کی جالی ہاتھ میں، امام کہتے ہیں اس عالم کے لیے کہتے ہیں جب مدینہ شریف پہنچو تو جالیوں سے تھوڑا دور کھڑے ہو جاؤ،
چار ہاتھ کے فاصلے پہ کھڑے ہو جاؤ، اتنا دور کے سایہ بھی نہ پڑے، یہ کیا کم ہے کہ حضور نے یہاں تک بلا لیا؟ سبحان اللہ، یہ ادب ہے اس عالم میں ایک وہ عالم کے آنکھیں بند اور لب پر درود وقف سنگ در جبی، روزے کی جالی ہاتھ میں جس نے مدینے جانا، کر لو تیاریاں جس نے مدینے جانا، کر لو تیاریاں۔ کبھی کبھی ہو جاتا ہے معاف کرنا میرے بھائیوں، میں ٹھیک والے کو اینے کا سبق مل جاتا ہے، معاف کرنا سمجھ میں نہ آئے تو بھول جانا، جس نے مدینے جانا کر زمزم میں پیوا، اوتھے میں مرا تے جیوا، صدقہ نواس ادا سن میری زاریاں، صدقہ نواس